السلام علیکم ویور، میں تو سنا میزبان محمد شباب سنت کریا یوٹیوب چینل کشمیری راجا ویور تے ایک نئی ویڈیو کہ نہیں کیا اور نیا ویلا خوبصورت ہے کہ نہیں کیا تو نہیں ہت میں تے چاہ رہا امید کرتا ہوں اج خوبصورت ویڈیو سان کی پسند دی سب تو پہلے جڑے پنوا چینل پر نئے اسا کر ریکویسٹ ہے چینل کے سبسکرائب کر دینا بیل آئیکن کے پریس کر دینا ویور اس وقت موجود ہیں کٹھار نے مقام پر جڑا کٹھار نا کالج ہے گورنمنٹ انٹر کالج کٹھار دلاور خان کٹھار نے مقام راسا موجود ہیں جناب اتھے والی بال نا بڑا عظیم شان میچ ہوئی رہا ہے بہت ہی اعلیٰ ٹیم آئی رہی ہیں پاکستانی مشہور ٹیم آئی رہی ہیں باقی اس طرف میچ بالکل انتظار کی کھڑیاں ختم ہونے نہیں ہیں میں ہوں پہنچی ہوں ایک پروگرام سی میں یہاں جناب علی کیوں نہ آغاز کیتا گیا باقی چلنے ہیں کیونکہ میوزک کافی چلنا پیا ہوا ہے باقی چلنے ہیں گراؤنڈ نے سوری سے آج سے دسنے ہیں سارے نالے نے سو ویڈیو پسند اچھا ہے تو مزید اس کی شیئر کر سو اور جناب یعنی اچھا چلنے کے لازمی سبسکرائب کر سو بلاؤ میں گات کرنے چلنے ہیں گراؤنڈ نے سوری سے آج سے کرانے ہیں سارے نالے نے سو جی پہنے پرو اتھے پلوان صاحب موجود ہے جناب اتھے جوس وغیرہ تیار کرتے جانے ہیں چار وغیرہ تیار کرتے جانے ہیں باقی جناب حسن ہے بڑے پیارے دوست اسی بھائی السلام علیکم اسی بھائی ٹھیک ہو یہ تھا صحت ٹھیک ہے ہوش سناؤ صحت ابھی کیسی ہے آج ماشاءاللہ بڑیاں رونقاں لگی ہیں کٹھار دے مقام تے میرے پلیئر پاکستانی جو ائی رہے ہیں رونقاں کی سڑا لگا رہا سب تو جڑے مین پلیئر کڑے والا سو کہ ٹیم نمبر جڑی ونی چوہدری باسط خوشاب والا جڑے کلب ایک ٹیم نے انہاں نہیں انہاں جڑے مقابلے دو ٹیم چوہدری فیصل ادران بٹی ڈیفنس نے بہت ہی اچھے پلیئر ہیں جڑی اصل سپورٹ بھی ہے جو دی فیصلہ دوران بٹی نال ہی انشاءاللہ اچھا میچ ہو سی تسیں پتہ ہے جیسا کہ تکی سنگری اسو کافی انعام ہے بہت بڑا ہے لاکھ روپے انعام ہے یہ والا ماشاءاللہ انشاءاللہ اچھا میچ ہو سی اور ہم علاقہ بھی کافی زیادہ پسند ہے سی باقی چل سا گیا فون کی ساری ہاں جی ٹیم اپ بالکل مہربانی 5 منٹ نہ ٹائم ہے ٹائم ہی مائن کرو مائن کرو اور میں منتظر ہوں اپنا شکریہ شکریہ حوصلہ جو بہت بڑی تقریر سکرہ جی کافی احباب جناب یہ ڈیٹا موجود ہے شائقین حضرات اس طرف موجود ہے میرا صاحب تو پہلے ہوں کہ عوام چیک کرانے ہیں عوام نہیں صورتی حال کا ہے یہ کافی شائقین حضرات کا موجود ہیں اور مبین صاحب السلام علیکم ٹھیک ہو ٹھیک ہے اور سناؤ ٹھیک ہے ٹھیک ہے ماشاءاللہ زبردست واہ جی واہ واہ جی واہ سب تو پہلے جناب علی سے عوام نہیں سنی تو آج چاہتا رہے گا عوام کتنی ہے کھارا گروپ بیٹھے ہیں جناب علی عدیل صاحب زندہ باد عدیل صاحب ویری گوڈ ہو گیا السلام علیکم السلام علیکم حسین بھائی ٹھیک ہو حسین بھائی صحت جی ٹھیک ہے اور سنا ماشاء اللہ جی کافی احباب موجود ہے جی ویری گوڈ ہو گیا آج نا میچ بڑا زبردست ہو سی جی ٹھیک ہو خیریت ہے ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ زبردست تھارا گروپ ساولا پیرا گروپ چودھری صغیر فخر ساولا پیرا ظفر صاحب راجا شہید صاحب ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ اور ریت ہے مہربانی اور ریت زبردست گڈ بھائی گڈ کافی عوام ماشاء اللہ ماشاء اللہ فخر کٹھار کوکڑا دیری قاسم ویری گڈ گروپ ڈاڈا صاحب کیا حال ہے ٹھیک ہو خیریت ہے اور سناؤ راجا نمان کیانی صاحب ٹھیک ہو سے ٹھیک ہے اور جناب سن سے ٹھیک ہے ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ کافی ہوا بیٹھے آج نا میچ کیا رہے ہو نہیں گراؤنڈ تکی دا ماڑا خیال ہے موجود ہے جی جناب علی سنگھ لائے پروگرام مسئلہ جاری ہے جی بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ السلام علیکم کیا حال ہے جناب دیوی قاسم والے ٹھیک ہو
عثمان واسطی فیصل بٹی پہ یاد کر رہے ہیں عثمان فیصل بٹی کول کول جی مہربانی مہربانی شکریہ زبردست بچو جی ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ جی مہربانی سونا ہے ناورا سونے لوگ سونا کرو سونا میرا بھی آج ماشاءاللہ جی پلیئر آئی گئی آگے جی پلیئر استقبال کیتا جی رہا بڑا ہی زبردست واہ جی واہ کیا ہی بات ہے کوٹ بھائی کوٹ پلیئر جی السلام علیکم سر میزبان پرویز جٹ سو تقریر جو ہمارا یوٹیوب چینل پرویز جٹ ڈیال اس کی سبسکرائب کر لائک کر سو اوئے ہائے بہت زبردست مقابلہ ہے جناب باسو
Good smash. Thank you.
باسط مقابلات چودھری فیصل عدنان ویلکم جی ویلکم جس نے دوست نے سنے دل پیج کی لازمی شیئر کرنے جو نال پیج کی فالو کر سبسکرائب ہے جوانا کہ باقی دوست بھی تساں نے جناب لائک گڈ بسم اللہ کاؤنٹ ہے جی چار چھ نمبر جی ٹھیک رامن بھائی ٹھیک ہو جی پرویز جٹ لکھو تو فیس بک پہ جب لائیو لگی ہے تو پائیور مارے نال کھتے ہوئے میں یوٹیوب واسطے ویڈیو بنا ویلکم دوستو ویلکم بہت شکریہ تھینک یو پیج کی نالو شیئر کر سو بس خوشاب کلب با مقابلہ جناب آئیے سمیش آیا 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 موئن علی ویلکم بہت شکریہ تھینک یو اللہ خوش رکھے سلامت رکھے پیج کی نال دستی شیئر کرو گے
ٹاٹا والی بال میچ ہے باقی دوست سنے میچ اپنے گھبرانا آیا تو نال شیئر کرنے جاؤ مہربانی مہن صاحب تھینک یو تو سنو بھی ٹھیک ہو سمیر علی ویلکم بول رہے ہیں وعلیکم السلام ٹھیک ہو جی خیریت اللہ خوش رکھا سلام آئیے سمیش شکریہ تھینک یو پیج کی لال شیئر کرنے کے لیے برائے مہربانی گیم ول بال سے جناب آصف علی ویلکم بہت شکریہ چودھری فرحان ویلکم بہت شکریہ جناب پیج کی نام مہربانی شیئر کر سو باقی دوست سن جناب میچ تک سن بس خوشاب کلب با مقابلہ فیصل پٹی بڑا ڈبل ڈاڈا مقابلہ جناب پٹھار ڈڈیال آزاد کشمیر نان ویلکم بہت شکریہ تھینک یو پیش کے نام سے گوڈ سمیش آئیے سمیش ویلکم جی ویلکم جی دوست اپنے سنے ویلکم برائے مہربانی لال پیج کی فالو کر سو برائے مہربانی ذیشان علی ویلکم بہت شکریہ تھینک یو پیج کے نال شیئر کر سو جی پلوان ویلکم بہت شکریہ اشرف مرزا ویلکم بہت شکریہ تھینک یو پیج کی نال شیئر کر سو جی برائے مہربانی فیس بک پہ
مقابلہ سخت جاری ہے جناب 13-6 مقابلہ ہے جی 13 پوائنٹ فیصل پٹی 6 پوائنٹ بس پیشاب کلب کس طرح کلو ٹھیک ہے گتھا کدھر نا پکی گل فری ہے دو دئی پڑ دند کوئی نہ اسلام گڑھ جا ٹک ٹاک نہ بڑا سٹار ہے اسلام گڑھ میرپور کوئی میچ تکنے واسطے آیا جٹ صاحب ویلکم بہت شکریہ تھینک یو جی پیج کے نال شیئر کرو جی پوائنٹ ہے جی فیصل پٹی نے جناب 14 پیشاب نے چنگی ہوئی لگنے چودھری محمد شکریہ تھینک یو
Yeah.
اه
اسمعوا
جنرلی ویلکم بہت شکریہ تھینک یو پیج کے نال شیئر کرتے ہیں برانڈ آ گیا جی ماشاءاللہ
ما شاء الله.